السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہمارے بہت ہی مشفق اور محترم اور بڑے دل کے قریب قابل احترام شخصیت, علمی اور عملی روحانی اور دعوت و فکر کے مزاج اور امتزاج اور علم کی گہرائی اور گہرائی سے مالا مال حضرت مولانا مفتی فیض الوحید صاحب, جو بیک وقت بہترین مدرس, بہترین مفسر اور داعی حق اور فرق باطلہ سے لوہا لے کر کشمیر کے مسلمانوں کے لیے بالخصوص ان کی خدمات اظہر من الشمس ہیں. ایسے جید الاستعداد با بصیرت حضرات اہل علم کا ہمارے درمیان سے رخصت ہونا یقیناً انتہائی قلب و دماغ اور ذہن و فکر کو مرجھا دینے والا حادثہ ہے, جھنجھوڑ دینے والا حادثہ ہے. دل سے دعا کرتا ہوں اللہ جوار رحمت اور جنان رحمت میں جگہ عطا فرمائے, مقبولینہ بارگاہ الہیہ میں ان کا شمار فرمائے. یقیناً کشمیر ان کے جانے سے, اللہ اکبر, روحانی ایک عظیم والد سے محروم ہو گیا. اللہ اہالیہ نے کشمیر کو ان کا بدل عطا فرمائے اور ان کی کروٹ کروٹ مغفرت فرمائے, درجات کو بلند فرمائے.